अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफिया व रिज़्क़न हलाला व क़ल्बन ख़ाशिआ व लिसानन ज़ाकिरा व अमलन मुतक़ब्बला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंशाअल्लाह हम आज सबक नंबर 22 को पढ़ेंगे। सबक नंबर 22 में बताने के लिए कुछ जो है ग्रामेटिकल एतबार से नया नहीं है, बल्कि वही चीज़ें हैं जो हमने पीछे पढ़े हैं, जैसे कि मुब्तदा खबर और मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह और जो है सो क्या बोल सकते हैं मौसूफ सिफत। अलबत्ता मुसन्निफ रहमहुल्लाह ने इस सबक में कुछ कलर्स और कुछ फ्रूट्स के नाम आपको यहाँ सिखाए हैं, जिनका जानना, जिनको याद करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये वो फ्रूट्स है जिसका कुरान मजीद में बहुत जिक्र आया है। क्योंकि ये जन्नत के फल, जन्नत में भी इन फलों का तज़किरा मिलता है, इसीलिए कुरान मजीद में इनका जिक्र आया है, लिहाजा इनको याद करना आपके लिए अहम होगा। तो आप देखिए, जब किताब खोलेंगे तो आपको कुछ वर्ड्स अंडरलाइन दिखेंगे, ठीक है। उन अंडरलाइन वर्ड्स में से मैंने कुछ कलर्स और कुछ फ्रूट्स को यहाँ पर लिखा है, जिसको आप याद करेंगे, ठीक है। पहला लफ्ज आप देखेंगे, फ्रूट्स याद करेंगे। देखिए पहला, फर्स्ट है रुम्मान। रुम्मान कहते हैं अनार को, ठीक है। मैंने उसके मीनिंग्स यहाँ याद लिख दिए हैं, आपको याद करना है उन्हें। रुम्मान कहते हैं अनार को, रुम्मानुल अनार। इनाबुन, इनाबुन कहते हैं अंगूर को, ठीक है। तुफ़ाहुन, तुफ़ाह कहते हैं सेब को, ठीक है। मौस, मौस को बोलेंगे। तीन, अंजीर, जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने वह तीन कहा है ना, कसम है अंजीर की, ठीक है। तीन यानी अंजीर। बुर्तकाल यानी संतरा, बुर्तकाल कुरान मजीद में नहीं है, तुफ़ाह भी गालिबन कुरान मजीद में नहीं है। अलबत्ता तीन का जिक्र मिलता है, रुम्मान का जिक्र मिलता है, इनब का जिक्र मिलता है, ठीक है। बहरहाल फ्रूट्स के नाम आप याद कर लीजिए। रुम्मान अनार, इनबुन अंगूर, तुफ़ाहुन सेब, मौजू मौज, तीनुन अंजीर और क्या है बुर्तकालुन संतरा, ठीक है। और मैंने यहाँ कुछ कलर्स के नेम्स लिखे हैं, जिसको मुसन्निफ रहमहुल्लाह ने मेरे ख्याल से दो को इस्तेमाल किया है, लेकिन मैंने यहाँ 4 लिखे हैं। देखिए, अस्फर कहते हैं येलो कलर, ठीक है। जब कभी भी येलो कलर डिफाइन करना है, उसको बोलना है, तो आप उसको जर्द रंग जो कहते हैं, आप उसको बोल सकते हैं अस्फर, ठीक है। अहमर कहते हैं रेड कलर को, ठीक है। आपको कुछ बोलना है कि ये रेड कलर में है, तो बोल दीजिए हाँ अहमर, ये रेड है, ठीक है। अखजर, अखजर कहते हैं ग्रीन को। अस्वद, अस्वद कहते हैं ब्लैक को, ठीक है। इसके बाद हम डायरेक्ट आज ग्रामर के लिहाज से कुछ अलग बात नहीं पढ़ेंगे, बल्कि बस इतना पढ़ेंगे कि ये कुछ फ्रूट्स के नेम है और कुछ कलर्स के नेम है, जिनको याद करना है, और उसके बाद किताब का तर्जमा कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर सिर्फ मुब्तदा और खबर की जुमलों को जो हमने पीछे पढ़ा है, उसका ही यादा मुसन्निफ रहमहुल्लाह ने यहाँ किया है, ठीक है। अब अलबत्ता कुछ अल्फाज को आपको याद करने के लिए दिए हैं। चलिए हम किताब की तरफ देखते हैं क्या है किताब में। आप जब सबक नंबर 22 खोलेंगे तो आपको इंशाल्लाह दिखिएगा क्या है। हाजा दुकानुल फाकिहानी, पेज नंबर 51 है मेरी मिनहाज में, सबक नंबर 22। हाजा ये, दुकानुल फाकिहानी, देखिए ये मुजाफ और मुजाफ इलैह है ना, तो फाकिहानी की दुकान है। फाकिहानी कहते हैं मेवा फरोश, मेवे वाला, ठीक है। ये मेवे वाले की दुकान है। फी ही, इसमें, किसमें, ही की जमीर लौट रही है दुकान की तरफ, दुकान में। कुल्लु किस्मिन मिनल फाकिहती मौजूदुन, हर किस्म का मेवे में से हर किस्म मौजूद है। ये हुआ लफ्ज़ी तर्जुमा, हर किस्म मेवे में से मौजूद है। अब हम सलीस तर्जुमा कैसे करेंगे, इसमें हर किस्म का मेवा मौजूद है, ठीक है। हमारी उर्दू ऐसी है कि विदाउट इसमें कोई कायदे क़वानीन नहीं है अरबी की तरह, तो हम इसको इस तरह बोल देंगे कि इसमें हर किस्म के मेवे मौजूद है। फी ही, इसमें रुम्मानुन अनार है, वाइनबुन और अंगूर है, व तुफ़ाहुन और सेब है, व मौजू और मौज है, व तीनुन और अंजीर है, व बुर्तकालुन और संतरा है, ठीक है। अर्रुम्मानु अनार, मुफीदुन जिद्दन फिस्सैफी, गर्मा में बहुत ज्यादा फायदेमंद है। वल बुर्तकालु और संतरा भी, ऐज़न भी, मुफीदुन फीही, उसमें फायदेमंद है। उसमें किसमें, यानी मौसम गर्मा में।
क़िन्वुल मौज़ी मुअल्लक़ुन, मौज का गुच्छा मुअल्लक़ुन लटका हुआ है। वफ़ीही, उसमें मौज़ुन अस्फ़र, पीले मौज है, ठीक है, येलो मौज है। वफ़ी दुकानी, और दुकान में मौज़ुन अहमरु अइज़न, लाल मौज भी मौजूद है, ठीक है। ये आगे सफ़ा पलटाइए, तर्जुमा देखिए। अल मौज़ुल अस्फ़रु रख़ीसुन, पीला मौज सस्ता है। वल मौज़ुल अहमरु समीनुन, लाल मौज महंगा है। ज़ालिका दुकानु, वो दुकान, मशहूरुन फिल बलदी, शहर में मशहूर है, ठीक है। वहुवा लिरजुलिन, और वो कौन, वो दुकान, और वो लिरजुलिन एक आदमी की है। इस्मुहु मजीदुन, उसका नाम मजीद है। वह हुआ जालिसुन, और वो बैठा हुआ है, ठीक है। ये सबक का तर्जुमा हो गया। एक बार आप दोबारा सुन लीजिए, मैं एक बार दोबारा कर देती हूँ आपके लिए, या फिर आपने पहले से कर रखा है तो उसका करेक्शन कर लीजिए। क्या है? हाजा दुकानुल फाकिहानी, ये मेवे वाली की दुकान है। फीही कुल्लु किस्मिन मिनल फाकिहती मौजूदुन, इसमें हर किस्म का मेवा मौजूद है। फीही रुम्मानुन व इनबुन, इसमें अनार है और अंगूर है। व तुफ़ाहुन व मौज़, और सेब है और मौज़ है। व तीनुन व बुर्तकालुन, और अंजीर है और संतरा है। अर्रुम्मानु मुफीदुन जिद्दन फी सैफी, अनार फायदेमंद, बहुत फायदेमंद है गर्मा में। वल बुर्तकालु अइज़न मुफीदुन फीही, और संतरा भी इसमें फायदेमंद है। क़िन्वुल मौज़ी मुअल्लक़ुन, मौज का गुच्छा लटका हुआ है। वफ़ीही मौज़ुन अस्फ़र, इसमें पीले मौज है। वफ़ी दुकानी मौज़ुन अहमरु अइज़न, और दुकान में भी लाल मौज अइज़न मौजूद है। अल मौज़ुल अस्फ़रु रख़ीसुन, पीला मौज सस्ता है। वल मौज़ुल अहमरु समीन, और लाल मौज महंगा है। ज़ालिका दुकानु मशहूरन फिल बलदी, वो दुकान शहर में मशहूर है, ठीक है। वहुवा लिरजुलिन, और वो आदमी के एक आदमी की है। इस्मुहु मजीदुन, उसका नाम मजीद है। वहुवा जालिसुन, और वो बैठा हुआ है। अब असीला करो, देखिए इसमें असीला करो में सवाल करेंगे, फिर उसका अरबी में ही जवाब देंगे, जैसा कि आप 21 सबकों से करते आ रहे हैं। अय्यु दुकानिन ज़ालिका, वो कौन सी दुकान है? तो आप क्या बोलेंगे? अय्यु दुकानिन, कौन सी, ज़ालिका वो कौन सी दुकान है? तो आप बोलेंगे ज़ालिका दुकानुल फाकिहानी, वो मेवे वाले की दुकान है। लिमन हुआ, वो किसकी है? तो आप बोलेंगे हुआ लिरजुलिन, वो एक आदमी की है। इस्मुहु मजीदुन, उसका नाम मजीद है। आईना हुआ, वो कहाँ है, ठीक है, वो कहाँ है, दुकान कहाँ है पूछ रहे हैं। तो ज़ालिका दुकानु, वो दुकान फिल बलदी, शहर में है, ठीक है। अफीही तुफ़ाहुन, क्या उसमें सेब है? तो आप जवाब देंगे नाम, हाँ। फीही तुफ़ाहुन, उसमें सेब है। अफीही बुर्तकालुन, क्या उसमें संतरा है? तो आप जवाब देंगे नाम, हाँ। फीही बुर्तकालुन। अफीही तीनुन, क्या उसमें अंजीर है? तो आप जवाब देंगे नाम, हाँ। फीही तीनुन, उसमें अंजीर है। हली रुम्मान बारिदुन, पूछ रहे हैं क्या रुमान यानी अनार ठंडा होता है? तो हाँ, रुम्मानु बारिदुन, अनार की तासीर सर्दी है। तो आप जवाब दे सकते नाम, हाँ, अनार बारिदुन, ठंडा होता है। फिर सवाल कर रहे हैं अय्यु मौज़िन रख़ीसुन, कौन सा वाला मौज सस्ता है? तो आप जवाब दीजिए अल मौज़ुल अस्फ़रु रख़ीसुन, पीला मौज सस्ता है। अय्यु मौज़िन समीनुन, कौन सा मौज महंगा है? तो आप जवाब दीजिए अल मौज़ुल अहमरु समीनुन, लाल मौज महंगा है। उसके बाद सवाल है मा इस्मुल फाकिहानी, मेवे वाले का नाम क्या है? तो आप जवाब दीजिए इस्मुल फाकिहानी, मेवे वाले का नाम मजीदुन, मजीद है, ठीक है। हल हुआ रजुलुन मुस्लिमुन, सवाल कर रहे हैं, तो आप जवाब कुछ भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इस्मुहु मजीदुन बोल दिए तो मुसलमान नाम लग रहा है। तो आप हाँ में जवाब दीजिए, नाम हुआ रजुलुन मुस्लिमुन, हाँ वो मुसलमान आदमी है। आगे तर्जुमा करो, देखिए वहाँ की अरबी क्या है?
ہاں ہونا یہاں، ہونا کا وہاں، ٹھیک ہے. ہونا کا میوے والے کی دکان ہے، دکان الفاکہانی، ہونا کا دکان الفاکہانی، ٹھیک ہے. وہ محنتی آدمی ہے. ہوا رجل مجتہد، ٹھیک ہے، سست نہیں. لا کسلانو، اس کے پاس پیلے موز ہیں. اس کے پاس، اس میں نہیں بول رہے، اس کے پاس بول رہے. پاس کی عربی کیا ہے؟ اندہ ہے نا. تو اندہ موزن اصفر، اور لال موز بھی ہے. وہ موزن احمر ایزن، ٹھیک ہے. وہ پھنی بڑی ہے. ہم نے یہاں پر دیکھے ہند کا ترجمہ گچھے سے کیا ہے، کیونکہ ایک عام اردو میں اس کو گچھا ہی کہتے ہیں. یہاں پر پھنی لکھا گیا ہے، وہی معنی ہے اس کے، ٹھیک ہے. وہ پھنی بڑی ہے. تو آپ کیا بولیں گے؟ ذالک القنو کبیر، اس میں بہت موز ہے. فیہ موزن، بہت کم، معنی کیا لکھیں گے؟ کثیر، ٹھیک ہے. یہ میٹھا انار ہے. ہاذا میٹھا انار، موصوف صفت بنانا ہے آپ کو. رمان حلون، چھوٹے انگور، یہ بھی موصوف صفت ہے. دیکھیے چھوٹے انگور، انگور کی عربی کیا؟ عنب، ٹھیک ہے. چھوٹے انگور، یہاں پر جمع لایا گیا. عنب کی جمع آتی ہے آناب، الف لگائیں گے، نون کے بعد پھر الف لگائیں، ان سے پہلے الف لگائیں گے، نون کے بعد الف لگائیں گے. آناب، ٹھیک ہے. العناب الصغیرۃ، میٹھے ہیں. میٹھے کی عربی کیا ہے؟ حلوۃ، اور سستے ہیں. ورخیصۃ، ٹھیک ہے. اس باغ میں سنترے ہیں. اس باغ میں فی ہذہ الحدیقۃ، سنترے ہے. برتقال، اس کنڈے میں خوبصورت پودا ہے. اس کنڈے میں فی ذالک العسیس، خوبصورت پودا ہے. خوبصورت کی عربی کیا آتی ہے؟ جمیل، ٹھیک ہے. تو اب یہاں پر دیکھیے یہ موصوف صفت ہی ہے. یہاں پر جتنے بھی استعمال ہوئے ہیں وہ موصوف صفت ہے. جیسا کہ میٹھے انگور، اور کیا ہے؟ خوبصورت پودا، اور کیا ہے؟ میٹھا انار، ٹھیک ہے. آپ کو کنفیوز نہیں ہونا ہے. موصوف صفت کو موصوف صفت کی طرح استعمال کریں گے، اور وہ مضاف مضاف لے کو مضاف مضاف لے کی طرح، ٹھیک ہے نا. اب دیکھیے اس کنڈے میں فی ھذا العسیس، خوبصورت پودا ہے. پودے کی عربی تو غرس ہے، اور خوبصورت کی عربی جمیل ہے نا. غرس جمیل. اسلام مشہور دین ہے. مشہور دین موصوف صفت ہو گیا. دیکھیے الاسلام دین مشہور، اس کی تعلیم میں اس کی تعلیم فی تعلیمہا، یا فی تعلیمہا، اسلام کی طرف لوٹ رہی ہے ضمیر. فی تعلیمہ، بڑی کامیابی ہے. فوز کبیر، قرآن مجید میں اسلام کی تعلیم ہے. تعلیم الاسلامی فی القرآن المجیدی، وہ عربی زبان میں ہے. ہوا یا پھر ذالکا فی اللغت العربیتی، ٹھیک ہے. یہ ہو گیا الحمدللہ ہمارا سبق نمبر 22. سبق نمبر 22 بہت آسان تھا، کیونکہ ہم نے صرف اس کا سبق کا ترجمہ کیا، اسئلہ کیا، اور یہ سبق کا جو ترجمہ کرو 3 بٹس تھے اس کو ہم نے پورے کر لیے الحمدللہ. اب دیکھیے سبق نمبر 23 کی طرف چلتے ہیں. سبق نمبر 23 میں بھی کچھ خاص بولنے والی چیز یہاں مصنف رحمہ اللہ نے گرامر کے حساب سے نہیں دی ہے، بلکہ موصوف صفت کو ہی یہاں بتایا ہے. یہ موصوف صفت کو نکرہ اور موصوف صفت کو معرفہ کی شکل میں مصنف رحمہ اللہ نے بتایا ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سبق نمبر 23 پر صفحہ نمبر 53 نکال کر، الادب المؤدب، دیکھیے موصوف صفت معرفہ ہے. شیء عظیم، موصوف صفت نکرہ ہے. ولد مؤدب، موصوف صفت نکرہ ہے. ٹھیک ہے، بس یہاں پر اتنی ہی بات ہے. چلیے ہم اس کا بھی ترجمہ کر لیتے ہیں. الولد المؤدب، ادب والا لڑکا. ٹھیک ہے، الادب شیء عظیم، ادب بڑی چیز ہے. ھذا ولد مؤدب، یہ ادب والا لڑکا ہے. خلقہ طیب، اس کے اخلاق اچھے ہیں. ہوا، وہ، اولو، پہلے ہے، فی السلامی، سلام کرنے میں. علی کل کبیر،
ہر بڑے پر سلام کرنے میں پہلے ہیں. یہ تو ہوا عربی کا لفظی ترجمہ. سلیس کریں گے تو وہ بڑوں کو سلام کرنے میں پہلے ہے. الاستاذ استاد عندہ اس کے نزدیک مثل الوالدی والد کے مثل ہے. لکل شغل ہر کام کے لیے عندہ اس کے نزدیک وقت معلوم ایک متعین وقت ہے. لہو جد اس کے لیے کوشش ہے. فی کل شیء ہر چیز میں یعنی وہ ہر چیز میں کوشش کرتا ہے. وہو ولد مجتہد یہ ولدو نہیں ہے ولدن ہی ہے پرنٹنگ مسٹیک ہے اور وہ محنتی لڑکا ہے. لا کسلان سست نہیں ہے. فما للکسلان من خیر سست کے لیے کوئی بھلائی نہیں ہے. لذالک اسی وجہ سے لہو اس کے لیے فوز عظیم بڑی کامیابی ہے. وہ خیر مثال اور وہ بہترین مثال ہے لغیرہ اپنے علاوہ کے لیے یعنی دوسروں کے لیے. لغیرہ کہتے ہیں دوسروں کے لیے. وہذا من فضل اللہ علیہ اور یہ اللہ کے فضل میں سے ہے اس پر. ٹھیک ہے. الجد شیء عظیم کوشش بڑی چیز ہے. بہ عزت اس کے لیے عزت ہے. وبغیرہ ذلت اور اس کے علاوہ کے لیے ذلت ہے. یہ تو ہوا سبق کا ترجمہ. ایک بار دوبارہ کر دیتے ہیں. اگر آپ کو کچھ ڈاؤٹ ہے تو کلیئر ہو جائے گا. الولد المؤدب ادب والا لڑکا یعنی یہ صرف جملے کا جز ہے نا یہ کمپلیٹ سینٹنس نہیں ہے. ٹھیک ہے. الادب شیء عظیم ادب بڑی چیز ہے. ھذا ولد مؤدب یہ ادب والا لڑکا ہے مؤدب لڑکا ہے. خلقہ طیب اس کے اخلاق اچھے ہیں. وہ اول فی السلام علی کل کبیر وہ ہر بڑے کو سلام کرنے میں پہل ہے. الاستاذ عندہ مثل الوالد استاد اس کے نزدیک والد کے برابر ہے. لکل شغل عندہ وقت معلوم ہر کام کے لیے اس کے نزدیک ایک مقررہ وقت ہے. لہو جد فی کل شیء اس کے لیے ہر چیز میں کامیابی ہے. وہو ولد مجتہد اور وہ محنتی لڑکا ہے. لا کسلان سست نہیں ہے. فما للکسلان من خیر سست کے لیے کوئی بھلائی نہیں ہے. لذالک لہ فوز عظیم اسی وجہ سے اس کے لیے بڑی کامیابی ہے. وہو خیر مثال لغیری اور وہ دوسروں کے لیے بہترین مثال ہے. وہذا من فضل اللہ علیہ اور یہ اس پر اللہ کا فضل ہے. الجد شیء عظیم کوشش بڑی چیز ہے. بی عزت اس کے لیے عزت ہے. وبغیرہ ذلت اور اس کے علاوہ کے لیے یہ دوسروں کے لیے ذلت ہے. اب اسئلہ دیکھیے سوال ہے اس کا ہم کو عربی میں جواب دینا ہے. ما هو الادب وہ ادب کیا ہے. ٹھیک ہے. وہ ادب کیا ہے تو آپ بول سکتے ہیں کیا وہ ما هو الادب وہ ادب کیا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ اس کا جواب دیجئے کہ الادب شیء عظیم ادب بڑی چیز ہے. ٹھیک ہے. ای ولد محبوب کون سا لڑکا پسندیدہ ہے تو آپ بول سکتے ہیں الولد المجتہد محبوب محنتی لڑکا پسندیدہ ہے. من خیری من نہیں آنا چاہیے. دیکھیے مسٹیک سے مین کے نیچے زیر دیا گیا ہے وہ من ہونا چاہیے کیونکہ سوالیہ جملے ہیں تو حروف استفہام سے شروع ہوتے ہیں. من حروف جار ہے اور من حروف استفہام ہے. تو دیکھیے من خیر مثال کون بہترین مثال ہے تو آپ جواب دیجئے بہترین مثال کون ہے. الولد المجتہد خیر مثال کیا ہے محنتی لڑکا وہ بہترین مثال ہے. کیف خلق المؤدبی ٹھیک ہے ادب والے لڑکے کے اخلاق کیسے ہیں تو آپ بول سکتے ہیں خلق المؤدبی ادب والے لڑکے کے اخلاق جید اچھے ہیں. حل للکسلان من خیر کہ اس کے لیے کوئی کام بھلائی ہے تو آپ بولیے لا یا پھر اوپر جو ماں کے ذریعے مصنف رحمہ اللہ نے جواب دیا وہ بھی دے سکتے ہیں. فما للکسلان من خیر سست کے لیے کوئی خیر نہیں ہے. لمن الفوز کامیابی کس کے لیے ہے تو آپ بولیے الفوز للمجتہدی کامیابی محنتی کے لیے ہے. ذالک المؤدب مسلم کیا وہ ادب والا لڑکا مسلمان ہے تو آپ جواب دیجئے نعم ہاں. ذالک المؤدب اس میں اشارہ مشار الیہ ہے. دیکھیے
ذالک المؤدب وہ ادب والا لڑکا مسلمان ہے. الہ خلق طیب کیا اس کے اچھے اخلاق ہیں؟ نعم خلقہ طیب ہاں اس کے اخلاق اچھے ہیں. اب نیکسٹ بٹ دیکھیے ترجمہ کرو. یہاں ایک لڑکا ہے. ہا ہنا ولدن وہ مؤدب لڑکا ہے. ہوا ولدن مؤدبن مؤدب لڑکا پیارا ہے. الولد المؤدب پیارا ہے یعنی آپ جیدن کریے یا پھر طیبن کر سکتے ہیں. برا نہیں ہے. لا قبیح علم ہر شخص کے لیے نعمت ہے. العلم نعمت لکل شخص کھیل ہر وقت اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اللعب کھیل ہر وقت فی کل وقت اچھا نہیں ہے. لیسا بھی خیر لیسا بھی جیدن بھی بول سکتے ہیں. کوشش بڑی چیز ہے. الجد شیء عظیم اس میں بڑی کامیابی ہے. فی ہی کامیابی فوز کبیر اچھے اخلاق. الخلق الطیب محبت کا سبب ہے. ٹھیک ہے. الخلق الطیبۃ محبت سبب المحبتی پڑھنا بہترین کام ہے. القراءۃ شغل بہترین یا پھر القراءۃ بہترین کا آپ خیر سے کر سکتے ہیں ترجمہ یعنی لفظ خیر یہاں پر استعمال کر سکتے ہیں. جیسا کہ خیرو لگا سکتے ہیں. کام کے معنی شغل. ٹھیک ہے. خیر شغلن. ٹھیک ہے. اسلام بہترین دین ہے. الاسلام خیر دین محمد بہترین رسول ہے. محمد خیر رسول. اسلامی تعلیم بہترین تعلیم ہے. التعلیم الاسلامی خیر تعلیم. قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے. القرآن کتاب اللہ. الحمدللہ سبق نمبر 22 اور 23 ہو چکا ہے جس میں موصوف صفت کی ہی پریکٹس تھی اور مبتدا خبر کی ہی پریکٹس تھی. کچھ نئے الفاظ تھے جس کو ہم نے سیکھا ہے. انشاءاللہ سبق نمبر 24 بہت اہم ہے کیونکہ ہم اس میں ضمیروں کا بیان سیکھیں گے کہ ضمیر کسے کہتے ہیں, کیسے استعمال کرتے ہیں, کتنی قسم کی ہے, کہاں کہاں استعمال کریں گے وغیرہ وغیرہ. انشاءاللہ العزیز ہم ایڈوانس لیول کا بھی نہیں پڑھیں گے کیونکہ جو مبتدئین ہے یعنی جو بگنرز ہیں ان کے لیے مشکل ہو جائے گی. تو درمیانی لیول سے ہم انشاءاللہ سبق نمبر 24 کو پڑھنے کی کوشش کریں گے. جب سبق نمبر 24 ہو جائے گا تو سبق نمبر 25 باقی رہے گا اور 2 تمرینیں باقی رہیں گے. یعنی ہمیں پڑھنے کے صرف اب 2 ہی سبق ہے. سبق نمبر 24 جس میں ضمیروں کا بیان ہم سیکھیں گے اور سبق نمبر 25 جس میں اب میں سمجھتی ہوں کچھ لیسا کا استعمال وہاں پر ہوا ہے. تو یہ لیسا کیا ہے؟ فعل ناقص ہے. اس میں بھی بہت بڑی بحث ہے. انشاءاللہ ہم وہاں سیکھیں گے. جب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے اور اللہ سے دعا ہے کہ جو ان ویڈیو سے مستفید ہو رہے ہیں اللہ ان کو جزائے خیر دے. اللہ ان کے سیکھنے کو قبول کرے, ان کے پڑھنے کو قبول کرے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.